وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 25 حصہ 2۔ آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ ہے نجات کا واحد راستہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سامعین اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ۔ اور ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر ہم اس کی طرف یہی وحی کرتے رہے کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم میری ہی عبادت کیا کرو۔ سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 25، لفظی ترجمہ ما ارسلنا من قبلک من رسول، نہیں بھجوائے ہم نے آپ سے پہلے کوئی بھی رسول، الا نوحی الیہ، مگر ان کو وہی ایک ہی ہے، انہ لا الہ، کہ نہیں ہے، بے شک نہیں ہے کوئی معبود، الا انا، مگر میں ہوں، فاعبدونی، بس میری ہی عبادت کرو یا بندگی کرو۔ سامعین کرام، توحید کے مضامین جاری ہیں اور یہ آیت جو ہے نہایت اہم ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے تمام رسولوں کے بارے میں بتایا ہے کہ ان کا بنیادی میسج کیا تھا یا ان کو کیا چیز وحی کی گئی، تمام رسولوں کو، اور رسولوں کی تعداد آپ کو معلوم ہے تقریباً کم و بیش 124,000 پیغمبر تھے۔ تو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ ان تمام کا بنیادی مقصد کیا تھا، ان کے آنے کا مقصد کیا تھا، ان کی دعوت کس چیز کی طرف تھی۔ تو اس کا اس آیت میں جواب دیا گیا ہے اور جس کا آپ نے ترجمہ سنا کہ وہی صرف توحید کی تلقین کے لیے، یعنی تلقین ہے توحید کی کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے۔ اور اس کا میں نے آپ کو معنی بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ معبود برحق ہے، باقی جو ہیں وہ باطل ہیں، اگر ہیں بھی تو وہ باطل ہیں۔ انما ذالک ان اللہ هو الحق وانما يدعون من دونه الباطل، یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ حق ہے، حق معبود ہے، اور اس کے سوا جو یعنی وانما يدعون من دونه، اس کے سوا اگر کوئی کسی اور کو معبود بنا لیتا ہے تو وہ باطل ہیں۔ تو توحید، آپ کو میں نے بتایا نا کہ توحید جو ہے وہ رأس الطاعات ہے، اطاعت کی جڑ ہے، اللہ کی بندگی کی جڑ توحید ہے۔ اور توحید کا میں نے آپ کو معنی بتایا ہے کہ توحید اور ایمان باللہ کا کیا مطلب ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ترجیح زندگی بن جائے اور آپ یہ کہہ دیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین۔ یہ آپ کو، یہ اس، یعنی جب تک آپ یہ تسلیم نہ کر لیں
اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہ کر لیں تو آپ موحد نہیں بن سکتے، آپ کا شمار پھر مشرکوں میں ہوگا۔ یہ ایک میں جامع لفظ کہہ رہا ہوں، میں نہ مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں نہ کافروں کی نہ مشرکوں کی، ایک جامع تعریف کر رہا ہوں کہ جو توحید کا قائل نہیں ہے، جو شخص اللہ تعالیٰ کی توحید کا قائل نہیں ہے قولاً یا عملاً، وہ پھر یا شرک جلی میں مبتلا ہے یا شرک خفی میں مبتلا ہے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی توحید کا دل و جان سے قائل نہیں ہے تو پھر یا تو وہ شرک جلی کر رہا ہے یا شرک خفی کر رہا ہے۔ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ اکثر دو لوگ شرک خفی کا، یعنی واتخذوا من دون اللہ آلہۃ لعلہم ینصرون، سورہ یاسین کی جو آیت میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، کہ انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے۔ آج دیکھیں ہمارا یہ ظاہر دنیا جو ہے یہ ہمارا معبود بن چکی ہے، ہم سب کی نظریں جو ہیں ظاہر نے ہماری تمام توجہ اپنی طرف کھینچ لی ہے، اور یہ ہم ایک یہ جو معاشرہ ہے یہ ایک ظاہر پرست معاشرہ بن چکا ہے۔ من حیث القوم الا ما شاء اللہ کی بات تو الگ ہے، لیکن اکثریت لوگوں کی جو ہے وہ ظاہر پرست بن چکی ہے، ظاہر ہی ان کا معبود محبوب مقصود اور مطلوب بن چکا ہے۔ تو یہ تو توحید نہ ہوئی سامنے کا، یہ تو آپ نے غیر کی طرف نگاہ کر لی ہے، غیر اللہ کو آپ دیکھ رہے ہیں، غیر اللہ سے محبت کر رہے ہیں، غیر اللہ کو آپ نے دل میں جگہ دے دی ہے، تو یہ تو توحید نہیں ہے۔ بہرحال یہ بات نوٹ کر لیں، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ مضمون آسانی سے میں آپ کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ توحید میں ہماری کامیابی ہے، توحید میں ہماری زندگی ہے، اور توحید کے ہم دل و جان سے اگر قائل ہو جائیں تو، اور اللہ تعالیٰ ہی کو اپنا مطلوب مقصود محبوب اور معبود بنا لیں، تو پھر ہم کامیاب ہو جائیں گے، پھر ہماری پیدائش کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ اگر ایسا ہم نے نہ کیا، بصورت دیگر اگر ایسا ہم نے نہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف رخ نہ پھیرا اپنا، یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام، اگر ہمارا رخ ہم تائب نہ ہوئے، اللہ تعالیٰ کی طرف ہم جھکے نہیں، اس کے احکامات کے سامنے ہم نے سر نہ جھکایا، ہمارے دل اللہ کی یاد کے لیے نہ جھکے اور سر ہمارا اٹھا رہا۔ اور ایک بات میں اور کہنا چاہتا ہوں سامعین کرام، اگر ایسا ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تکبر کا شکار ہو گئے ہیں، یعنی اگر اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے ہم نے سر نہ جھکائے، یہ مضمون مشکل نہیں ہے لیکن ہم سمجھتے نہیں ہیں، اگر اللہ کے حکم کے سامنے ہم نے سر نہ جھکایا، اللہ تعالیٰ کی بندگی پر ہم قائل نہ ہوئے، اللہ تعالیٰ کو ہم نے اگر اپنی منزل نہ بنایا، اگر ہم نے دنیا کو ترجیح دے دی آخرت کی زندگی پہ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا شمار جو ہے اب متکبرین میں ہے۔ قرآن میں سورہ زمر میں انشاءاللہ آئے گی، اس پہ بات کریں گے، لیکن سورہ زمر میں جو ہے یہ جنت میں جانے والے لوگوں کا تذکرہ ہے سامعین کرام سورہ زمر میں، اور جو جہنم میں جائیں گے ان کا تذکرہ ہے، اور جو جنت میں جائیں گے ان کو وسیق الذین اتقوا، کہ متقیوں کو جنت کی طرف لے جایا جائے گا، اور جو کافر ہیں ان کو وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، الی جہنم زمرا۔ تو سورہ زمر میں سامعین کرام مضمون آپ کو میں نے بتایا کہ سیق الذین اتقوا اور سیق الذین کفروا، کہ کافروں کو جہنم کی طرف لے جایا جائے گا ٹولی ٹولی بن کے، اور یہاں تک کہ ان کی طرف دروازے کھولے جائیں گے اور ان کا داروغہ ان سے کہے گا، پوچھے گا الم یاتکم رسول منکم یتلون علیکم آیات ربکم۔ اس میں مضمون یہ ہے سامعین کرام کہ اب یعنی جنت میں جو جا رہے ہیں ان کو متقی کہا گیا ہے، اس کے جو جنہوں نے انکار کر دیا
حق کو مقصد زندگی بنانے سے، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے سے انکار کر دیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں کافر کہا ہے، کافر نہ ماننے والا. اور بہرحال تو اس میں جو آخری ہے، قیلت خلو ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوى المتکبرین، اب کافر کو تکبر کرنے والا کہا جا رہا ہے اس میں. آیت نمبر 72 ہے سورہ زمر کی، انہیں کہا جائے گا کافروں کو کہ اب تم جہنم میں داخل ہو جاؤ، اور یہ بہت برا ٹھکانہ ہے. بئس مثوى المتکبرین، بہت برا ٹھکانہ ہے متکبرین کا. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ یا تو آپ کا سر جھکا ہوا ہے یا آپ کا سر اٹھا ہوا ہے، یہ بات ذرا سمجھ لیں. یا تو آپ کا سر جھکا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے، اللہ کو آپ نے اپنا مقصود، محبوب، مطلوب اور معبود بنا لیا ہے، یا آپ نے دنیا کو اپنا مقصود بنا لیا ہے اور دنیا کو دل میں جگہ دے دی ہے، دنیا کو ترجیح دے دی ہے آخرت پہ، تو آپ کا شمار پھر آخرت میں کافروں کی ٹولی میں ہوگا. یہ یعنی اس میں کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے. اگر آپ کا سر نہ جھکا، اگر آپ کا ایمان باللہ نہیں ہے، اللہ پہ آپ کا ایمان نہیں ہے بحیثیت مقصود، معبود، محبوب اور مطلوب، تو پھر آپ کا شکار آپ جو بھی ہیں، آپ زبان سے جو بھی کہتے پھریں، لیکن آپ کا شمار کافروں میں ہوگا. اور یہ دیکھیں، یہ آسان ہے، یعنی یہ کافر اور مسلمان کی بحث چھوڑ دیں، دو چیزیں ہیں، یا آپ متکبر ہیں یا نہیں ہیں. فبئس مثوى المتکبرین، ابھی ہم نے پڑھا نا سورہ زمر کا، بہت برا ٹھکانہ ہے تکبر. جہنم میں صرف متکبرین جائیں گے، یہ متکبرین کا ٹھکانہ ہے. جنت جو ہے متقین کا ٹھکانہ ہے، نعم الثواب، بہت اچھی جگہ ہے. بہرحال تو یہ ایک بات نوٹ کر لیں سامنے کرام، دیکھیں یہ بات سمجھنی مشکل نہیں ہے، آسان ہے. یا تو ہمارا سر جھکا ہوا ہے یا اٹھا ہوا ہے، یا تو ہمارا سر اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے جھکا ہوا ہے، ہم اپنی حقیقت سے آگاہ ہیں، اپنے رب کو مانتے ہیں، اپنے رب کو اپنا رب ہمارا مقصود ہے، معبود ہے اور محبوب ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر تو یہ ہے کہ دنیا سے ہمیں پیار ہے، ظاہر سے ہمیں پیار ہے، بتوں سے تجھ کو امیدیں اور خدا سے نا امید. تو اگر خدا سے محبت نہیں ہے تو پھر غیر اللہ سے ہے. دنیا اور مافیہا کیا ہیں؟ اگر اللہ تعالیٰ کی یاد نہ ہو تو پھر یہ غیر اللہ میں شمار ہوتی ہے. سامنے کی یہ بات نوٹ کر لیں، اگر اللہ کی یاد کو ہم نے بھلا کے دنیا کے سامنے، دنیا ہی کو اپنا مقصود و محبوب اور مطلوب بنا لیا ہے، جیسا کہ آج حقیقت میں ایسا ہو رہا ہے. سامنے کا بہت سے لوگوں نے اللہ کی یاد کو دل سے ہٹا لیا ہے اور ظاہر دنیا کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں، صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک ہائے پیسہ، ہائے پیسہ، ہائے دنیا، ہائے دنیا، اس کی پکار ہے. آپ دیکھیں عام معاشرے میں دنیا کی پکار ہے، لوگ دنیا کی پکار کو سن رہے ہیں، اس پہ لبیک کہہ رہے ہیں اور اس پہ خوش ہو رہے ہیں. فریحو بالحیات الدنیا، دنیا کی زندگی پر لوگ خوش ہو رہے ہیں. تو سامعین اکرام، بات یہ ہے کہ یہ بات ساری سمجھنی چاہیے اور اس کو دیکھنا چاہیے کہ بھئی کیا ہے کیا نہیں ہے. تو میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بنا لے، اپنا مقصود بنا لے، دنیا کی زندگی کو ترجیح نہ دیں بلکہ آخرت کو ترجیح دے دیں. تو جو آیت ہم نے آج پڑھی ہے سامعین اکرام، تو اس میں یہ ہے، ما ارسلنا قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. میں یہ آیت بہت بنیادی ہے، اس میں سامعین اکرام آپ کو بہت سے مباحث جو ہے اس میں یکجا، اس میں اللہ تعالیٰ نے کائنات کا مقصد بیان کیا ہے کہ اس آدم کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہے، انسانیت کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے کیوں جوڑا ہوا ہے، کیوں قائم کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، ارواح کو اللہ تعالیٰ اجسام کیوں دے رہا ہے، زندگی کیوں اللہ تعالیٰ نے قائم کی ہے، کیوں دے رہا ہے روح کو، ارواح کو زندگی کیوں دے رہا ہے، پھر ان سے واپس لے رہا ہے.
تو یہ سارے سوالات کا جواب اس میں ہے. ہماری تمام کامیابیوں کی جڑ جو ہے سامعین کرام نوٹ کر لیں توحید میں ہے, اور توحید کی میں آپ کو اچھی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کو میں نے وضاحت کر دی ہے. تمام رسول جو ہیں, دین ایک ہے, مقصود ایک ہے. دین جو اللہ کا دین ہے وہ ایک ہے, وہ حضرت آدم علیہ السلام کے لے کر یہاں تک. باقی ادیان اگر آپ نام بھی دیتے ہیں تو وہ باطل ہیں. یعنی آپ کہتے ہیں نا کہ تقابل ادیان, ادیان نہیں ہے, ایک دین ہے, واحد اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک صرف حقیقت جو دین ہے وہ اسلام ہے, باقی تو باطل نظریات ہے. اس کو ہم دین نام دے تو سکتے ہیں لیکن وہ ہیں باطل. تو بہرحال یعنی یہ جو توحید کی ہم نے آیت پڑھی ہے نا, ما ارسلنا, اس میں 124,000 پیغمبروں کی دعوت کا خلاصہ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں. الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا, اس میں اس آیت میں سامنے کرام مرکزی مضمون جو ہے کہ اے انسان تم اپنی کامیابی کا راز جان لو. تمام پیغمبرانوں نے توحید کی دعوت پیش کی ہے, اور اس میں پھر جو خاص نقطہ ہے سامنے کرام وہ فاعبدونی, میرے سامنے سر جھکا دو, میری بندگی اختیار کر لو, میری عبادت کرو, میرا کہنا مانو. فاعبدونی, آج ہم دیکھتے ہیں سامنے کرام جس ماحول میں میں اور آپ رہ رہے ہیں اس میں بندگی رب نہیں ہے. ہم لوگ عام معاشرہ من چاہی زندگی گزار رہے ہیں, خواہ وہ خاندان کی اکائی ہے, مرد ہے یا عورت ہے, وہ دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور سچی بات اگر میں کہوں آپ کو یہ ہے کہ ہم نے دین کو اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک جملہ کہتا ہوں, آپ اس پہ ذرا سوچیں. دین کا وہ کام ہم کرتے ہیں جو ہمیں سوٹ کرتا ہے, جو ہمیں پسند آتا ہے. جو پسند نہیں آتا وہ نہیں کرتے. اچھا جو پسند آتا ہے وہ پھر اتنا ہی ہم کرتے ہیں جتنا ہم چاہتے ہیں, زیادہ نہیں کرتے. بہت سارے لوگ آپ کو نماز پڑھتے ہوئے مل جائیں گے, کبھی ایک نماز, عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ایک نماز چھوٹ جاتی ہے, صبح کی نماز نہیں پڑھتے, مجبوری بیان کرتے ہیں یہ وہ. بھئی ایسی تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ چار نمازیں, نمازیں تو پانچ ہیں, تو آپ چار نمازیں کیسے پڑھ رہے ہیں؟ اگر غلطی سے آپ کی آنکھ نہیں کھلی, مثال کے طور پہ آپ فوراً اٹھتے ہی نماز کی قضا ادا کر لیں تو نمازیں تو پانچ ہیں, چار تو نہیں ہیں یا تین تو نہیں ہیں. بعض لوگ نہیں پڑھتے, دو نمازیں پڑھتے ہیں, بعض لوگ تین نمازیں پڑھتے ہیں. تو یہ یعنی دین کو, اچھا روزے ہیں, بہت سے مسلمان روزے نہیں رکھتے. پھر بہت سے مسلمان روزہ رکھ کے اس کے حقوق نہیں ادا کرتے, لڑائی جھگڑے یہ عام طور پہ, گالیم گالم گلوج غیبت یہ ساری چیزیں کرتے ہیں سامنے کرام. حج پہ جاتے ہیں, وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, جس پہ حج فرض ہو گیا تو اب نہ وہ لڑائی جھگڑا کرے گا, نہ شہوانی باتیں کرے گا, اور نہ کوئی برائی کرے گا, نافرمانی کرے گا. تو وہ آداب تو ہم, آپ کو معلوم ہے کہ حج پہ حاجی جو ہیں پورے آداب سے حج نہیں کرتے. آپ دیکھیں عام طور پہ معلموں کے ساتھ جھگڑے ہوتے ہیں, دیگر حاجیوں کے ساتھ جھگڑے ہوتے ہیں, عام طور پہ حاجیوں کا احترام نہیں کیا جاتا. حالانکہ حاجی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی خدا پرستی کی ایک نشانی ہے, اللہ تعالیٰ کا مہمان ہے. لیکن یہ ایسی چیزیں نہیں ہوتی, بد نظری کرتے ہیں. بہت سے لوگ آپ دیکھیں بد نظری کرتے ہیں, یہاں ان کی تربیت ہوتی نہیں ہے, وہاں پھر مختلف شکلیں نظر آتی ہیں تو بد نظری کرتے ہیں, تو وہ توجہ تو نہیں رہتی نا. ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں, زکوٰۃ آپ دیتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں زکوٰۃ وہ پوری نہیں دیتے. پھر بہت سے لوگوں نے زکوٰۃ کا استعمال اپنی مرضی سے شروع کر دیا. تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں. دین یہ ایک جملہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم دین کے تابع نہیں ہیں, دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے. جو حکم میں مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, داڑھی شریف کا میں تذکرہ کرتا ہوں. داڑھی شریف جو ہے سنت رسول ہے.
عام لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ داڑھی کی اہمیت ان کی نظر میں ہے ہی نہیں، مرتے مر جاتے ہیں داڑھی شریف نہیں رکھتے، رکھتے بھی ہیں تو پھر اپنی مرضی سے اس میں کھلواڑ کرتے رہتے، سنت کے مطابق داڑھی نہیں رکھتے۔ تو یعنی یہ ایک ایسی میں آپ کو بات کر رہا ہوں، عام امت مسلمہ جو ہے وہ چہروں پہ داڑھی نہیں سجائی گی کسی نے۔ آپ انگریزی ملکوں میں، ایک ہمارا جاننے والا تھا تو وہ ایک یعنی نوجوان تھا، داڑھی شریف رکھی بھی تھی، سنت کے مطابق تھی، اس کا انگلینڈ کا ویزا لگ گیا سیر سپاٹے کے لیے، جو بھی تھا ایک زمیندار فیملی کا تھا، تو جہاز میں جناب اس نے جہاز میں انہوں نے داڑھی جو ہے وہ ریزر لے لیا تھا جہاز میں، معاذ اللہ انہوں نے داڑھی مونڈ دی اور پینٹ پتلون اور یہ وہ جہاں جا رہے ہیں تو وہاں کا آپ نے، ویسی ایک میں بات کر رہا ہوں، اس یعنی جو اسلامی ارکان ہے اس کی ہماری ذہن میں کوئی، نہ دین اسلام کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت ہے سامنے کلام، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دین اسلام کی منزل ہے، مقصد ہے، دعوت ہے، اس سے ہم واقف نہیں ہیں۔ یہ تو ہم نے سنی سنائی جو روایتی چیزیں ہیں۔ بہرحال یہ آیت آپ ذرا غور سے پڑھیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ تمام پیغمبروں کی دعوت کا خلاصہ بیان کر رہے ہیں، الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا، میں معبود برحق ہوں، کوئی معبود نہیں ہے، نہ کوئی معبود ہے، نہ مقصود ہے، نہ معبود ہے۔ دیکھیں، نہ کوئی مطلوب ہے، نہ محبوب ہے، نہ مقصود ہے، نہ معبود ہے، یہ چاروں چیزیں سامعین کرام جڑی ہوئی ہیں ایک دوسرے سے۔ جو آپ کا معبود نہیں ہے وہ آپ کا مقصود بھی نہیں ہو سکتا، جو آپ کا مقصود ہے وہی آپ کا معبود ہوگا۔ مقصودوں کا معبودوں کا مشہور جملہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ کا مقصد ہی آپ کا معبود ہے۔ دنیا اگر آپ کا مقصود بن گئی پھر آپ کی نظر میں دنیا ہی ترجیح ٹھہرے گی، دنیا ہی آپ کی ترجیح ٹھہرے گی۔ تو بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ہیں، اس کو ذرا اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لیں۔ ما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدونی، اس میں فاعبدونی اللہ کی بندگی جو ہے، یہ دوسری آیت میں بھی آپ نے ایک مشہور آیت ہے، ما خلقت الجن والانس الا لیعبدونی، میں نے جن و انس کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ میری بندگی کریں، میری عبادت کریں۔ عبادت اطاعت، یعنی میرے سامنے سر جھکا دے تاکہ وہ اپنے منزل تک پہنچ جائیں۔ دیکھیں عبادت کیا ہے، یہ صراط مستقیم ہے، ان ھذا صراط علیہ مستقیم۔ یہاں بھی آپ نے دیکھیں بعض لوگ جو ہیں، یعنی انسان کا مقصد حیات عبادت بتاتے ہیں، ہم تو غور و فکر نہیں کرتے نا سامعین کرام، عبادت اصل میں بذات خود مقصود نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ضرورت ہے کہ جو جس کی منزل اللہ ہے، جو اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کا طریقہ واحد ہے، ایک ہے کہ وہ کہہ دے کہ لا الہ الا اللہ۔ اپنے قول و عمل سے اگر کوئی کہہ دے کہ لا الہ الا اللہ قول و عمل سے، تو پھر یہ ہے کہ وہ اپنی منزل کو پا لے گا۔ تو عبادت جو ہے یہ بنیادی طور پہ مقصود نہیں ہے، بذات خود مقصود نہیں ہے، بلکہ مقصود کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، واحد ذریعہ ہے، ایک ذریعہ ہے، واحد ذریعہ ہے۔ فاعبدونی، بس میری تم نے بندگی کرنی ہے۔ سامعین کرام، دوسری آیت بھی پڑھ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، وقال اتخذ الرحمن ولدا سبحانہ، یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رحمان نے اولاد، رحمان کی اولاد ہے، سبحانہ اللہ تعالیٰ پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے، ہر احتیاج سے پاک ہے، اس کو اولاد کی کیا ضرورت ہے؟ بل عباد مکرمون، یہ خاص تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو فرشتوں کو مشرکین مکہ نے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دے دیا تھا اور وہ ان کی پرستش کرتے تھے، پوجا کرتے تھے اور توقع رکھتے تھے
کہ ہاؤلائے شفعاؤنا عند اللہ، کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے شفیع ہوں گے اور یہ ہمیں اللہ کے نزدیک کر دیں گے۔ یہ بات نوٹ کر لیں کہ مشرک بھی مقصد حیات سے واقف تھے کہ بھئی قرب الہی، اب انہوں نے طریقہ جو ہے وہ ناجائز اختیار کر لیا تھا، فرشتوں کو بیٹیاں بنا دیا، ان کی پرستش شروع کر دی، اور پھر کہا کہ یہ جو ہیں ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا۔ مشرکوں سے بھی مقصد حیات اجل نہیں تھا، وہ بھی قرب خداوندی چاہتے تھے، لیکن طریقہ کار کیا، انہوں نے غلط اپنی مرضی سے کچھ کر لیا تھا کہ یہ، اور پھر یہ سمجھ بیٹھے تھے ہاں یہ ما نعبدہم، ہم ان کی بندگی پرستش اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے، یعنی ہمیں ہمارے مقصود تک پہنچا دیں گے، تو وہ تو بات غلط تھی اور جاہلانہ تھی۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، میری بندگی کرنی ہے تم نے، لا الہ الا انا فاعبدون، بل عباد مکرمون، بلکہ یہ بندے ہیں معزز، فرشتے جو ہیں اللہ تعالیٰ کی معزز مخلوق ہے، نوری مخلوق ہے، لا يسبقونہ بالقول، وہ اس کے حکم سے آگے نہیں جا سکتے، وہم بامرہ یعملون، اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہیں، اللہ کے احکامات کی تعمیل میں لگے ہوئے ہیں، یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے، وما خلفہم، جو پیچھے ہے، ولا یشفعون، اور وہ شفاعت نہیں کر سکتے، وہ شفاعت نہیں کریں گے، لیکن الا لمن ارتضا، لیکن جو جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو، یعنی جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ راضی ہو کہ اس کی شفاعت کرو تو اس کی شفاعت ہوگی، وہم من خشیتہ مشفقون، اور وہ اس کی خوف سے ڈرتے رہتے ہیں، یعنی ایسی وہ نہیں ہے، وہ خدا نہیں ہے، نہ خدا کی اولاد ہے، نہ خدا ہے، نہ خدائی سے، نہ کوئی طاقت ہے ان کے پاس، اللہ کے حکم کے سامنے دم نہیں مار سکتے، وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ، اور جو بھی ان میں سے یہ کہے گا، بالفرض انی الہ من دونہ، کہ میں اللہ کے سوا معبود ہوں، فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمْ، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو۔ سامعین کرام، اب میں تلاوت کرتا ہوں اور آپ ترجمہ سنا دیں کیونکہ وقت ذرا کم ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلنا من قبلک من رسول، اور میں نے نہیں بھجوایا آپ سے پہلے کوئی بھی رسول، الا نوحی الیہ، مگر ان کو یہی وحی کی تھی، انہ لا الہ الا انا فاعبدونی، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، لہٰذا میری ہی بندگی کرو، وقال اتخذ الرحمن ولدا، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بنا لی ہے اولاد، سبحانہ، وہ پاک ہے، بل عباد مکرمون، بلکہ یہ بندے ہیں معزز، لا يسبقونه بالقول، وہ اس کے حکم سے آگے نہیں ہو سکتے، بات میں اس سے سبقت نہیں کر سکتے، وهم بامره يعملون، اور انہی کے احکامات کی تعمیل کرتے ہیں، يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم، اللہ جانتا ہے جو اس کے آگے ہے، جو ان کے پیچھے ہے، ولا يشفعون، اور نہ وہ کسی کی از خود شفاعت کر سکتے ہیں، الا لمن ارتدا، لیکن جس کے بارے میں اللہ راضی ہو اور وہ حکم دے، وہم من خشیتہ مشفقون، اور وہ اس کے ڈر سے خوف میں مبتلا رہتے ہیں، وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ، اور جو بھی ان میں کہے گا، بالفرض انی الہم من دونہ، کہ میں معبود ہوں اس کے سوا، فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمْ، اس کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہوگا، كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ،
اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو۔ سامعین کرام، اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انه لا الہ الا انا فاعبدون۔ We never sent a messenger before you without inspiring him that there is no God but I, so worship me۔ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون۔ And they say the most merciful has taken to himself a son, be he glorified, they are but honored servants۔ لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون۔ They never speak before he has spoken, and they only act on his command۔ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون۔ He knows what is before them and what is behind them, and they do not intercede except for him whom he approves, and they tremble in awe of him۔ ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين۔ And whoever of them says, I am a god besides him, we will reward him with hell, thus we reward the wrongdoers۔ سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔